दुआ कब और किस वक्त कबूल होती है? जिस तरह से नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज एक इबादत है, ठीक वैसे ही दुआ करना भी एक इबादत ही है। और हर एक इंसान जो अल्लाह के सामने उम्मीद के साथ हाथ फैलाता है तो उसकी दुआ कबूल होती है। लेकिन कुछ खास ऐसे वक्त हैं या ऐसी जगह हैं जिसमें अगर दुआ की जाए तो कबूलियत का इम्कान ज़्यादा होता है, और कुछ लोग भी ऐसे हैं जो अगर दुआ करें तो उनकी दुआ कभी रद्द नहीं होती। तो यहाँ इस पोस्ट में हम आपके सामने जिक्र करेंगे कि दुआ कब और किस वक्त कबूल होती है, और वो लोग जिनकी दुआएं कभी रद्द नहीं की जाती, वो जगह जहां दुआएं कबूल होती हैं। 1. मताफ 2. मुल्तज़िम, हजर अस्वद और काबा 3. के दरवाजे के बीच का हिस्सा 4. मीज़ाब के नीचे 5. बैतुल्लाह काबे के अंदर 6. जमजम के कुएं पर 7. सफ़ा और मरवा की पहाड़ियों पर 8. सफ़ा और मरवा के बीच का वह इलाका जहां सई की जाती है 9. मक़ाम इब्राहीम के पीछे 10. अरफा, मुज़दलिफ़ा, मिना और जमरात में जहां शैतान को कंकरियां मारी जाती हैं 11. पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक में कौन कौन से वक्तों में दुआ कबूल होती है? 1. अज़ान के वक्त 2. अज़ान और इकामत के दरमियान 3. हय्या अलस सलाह और हय्या अलल फलाह के बाद, खासकर उस शख्स के लिए जो किसी मुसीबत में जकड़ा हुआ हो, उस वक्त दुआ करना बहुत फ़ायदेमंद है। 4. फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद 5. सजदे की हालत में नमाज़ों के अलावा सजदा 6. कुरान की तिलावत के बाद, खास कर कुरान के मुकम्मल करने के बाद 7. आबे ज़मज़म पीते वक्त 8. मुर्गे के आवाज़ करते वक्त 9. मुसलमानों के किसी दीनी सिलसिले में इकट्ठा होने के वक्त जहां मुसलमान बड़ी तादाद में हों 10. अल्लाह के ज़िक्र की मजलिसों में 11. बारिश के वक्त 12. जब काबे पर पहली नज़र पड़े 13. कुरान पाक मुकम्मल होने के बाद 14. जुमा के दिन असर से मगरिब के दरमियान 5 लोगों की दुआ हमेशा कबूल होती है। 1. एक बीमार शख्स की दुआ। कोई शख्स बीमार हो और तकलीफ में मुब्तला हो तो उसकी दुआ ज़रूर कबूल होती है। 2. एक रोज़ेदार शख्स की दुआ। रोज़ेदार शख्स की दुआ बहुत जल्द कबूल होती है। उलमा रोज़े की हालत में दुआ करने और नमाज पढ़ने को सुनहरा वक्त बताया है। 3. अपने बच्चों के लिए बाप की दुआ। एक बाप को अपने परिवार का जिम्मेदार इस्लाम ने ठहराया है, तो एक जिम्मेदार की और एक बाप की हैसियत से जब भी कोई बाप अपने बच्चों के लिए दुआ करता है तो ज़रूर कबूल होती है। 4. किसी शख्स की दुआ दूसरे शख्स के लिए उसकी गैरहाजिरी में, जैसे साजिद ने हामिद के लिए दुआ की जब हामिद वहाँ मौजूद नहीं था और हामिद को पता भी नहीं कि साजिद
میری بہتری کے لیے دعا کر رہا ہے، تو میں اللہ تعالیٰ اس دعا کو کبھی نہیں ٹھکراتے اور یقینی طور پر قبول کرتے ہیں۔ 5. سفر کرتے وقت مسافر کی دعا۔ اسی طرح جب کوئی سفر کر رہا ہو اور انہی سفر کی مشقتوں کے بیچ دعا کرتا ہے تو اللہ اس کو ضرور قبول کرتے ہیں۔ 7 کاموں سے دعا قبول ہوتی ہے۔ 1. محسنین، نیک کام کرنے والوں میں شامل ہونا۔ محسنین کا مطلب وہ لوگ جو اللہ کے حکم کا پالن کرتے ہیں اور بتائے ہوئے طریقے پر چلتے ہیں، تو ایسے لوگوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ 2. نفلی عبادت کرتے رہنا۔ نفل نماز اگر آپ نہ پڑھیں تو عذاب نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ اللہ کی محبت میں اس کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے رہتے ہیں، تو ایسے میں آپ اللہ کے بہت ہی قریبی بندوں میں شامل ہو جائیں گے، آپ کی دعائیں قبول کی جائیں گی۔ 3. خوشحالی میں دعا زیادہ کرنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ پسند کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے سختیوں اور پریشانیوں میں اس کی دعا قبول کرے، تو اسے چاہیے کہ خوشحالی میں دعا زیادہ کرے۔ مطلب یہ ہے کہ جب ہم پر مصیبت آتی ہے تب ہم اللہ کے حضور پیش ہو کر دعا کرتے ہیں، جبکہ ہم پر کوئی مصیبت نہ ہو تب بھی دعا کرتے رہنا چاہیے، اس سے دعا مصیبت کے وقت میں جلد قبول ہوتی ہے۔ 4. ہر دعا سے پہلے کوئی نیک کام کرنا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ کوئی گناہ کرتا ہے، پھر وضو کرتا ہے، پھر 2 رکعتیں پڑھتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے گناہ کی معافی طلب کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتے ہیں۔ 5. والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اویس قرنی رحمت اللہ علیہ سے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تمہارے پاس یمن کے لوگوں میں سے قبیلہ قرن سے ایک شخص اویس بن عامر آئے گا، اس کی والدہ ہیں جس کے ساتھ وہ نیک سلوک کرتا ہے، اگر وہ اللہ تعالیٰ پر قسم کھائے تو اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرما دیتے ہیں۔ اگر تمہارے لیے اس سے دعا کروانا ممکن ہو تو ضرور کروانا۔ 6. اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا بندہ میرے بارے میں جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہوں، اور جب بھی میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ 7. دعا سے پہلے حمد اور درود شریف۔ امام ترمذی نے روایت نقل کی ہے، انہوں نے بیان کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما
تھے کہ ایک شخص آیا اور اس نے نماز پڑھی اور کہنے لگا، اللہم اغفر لی ورحمنی، اے اللہ مجھے معاف کر دیجئے اور مجھ پر رحم فرمائیے۔ یہ سن کر ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے نمازی تو نے جلدی کی، بلکہ جب تم نماز پڑھو اور بیٹھو تو شان الہی کے مطابق پہلے اس کی تعریف کرو، پھر اس سے دعا کرو۔ اس کے بعد ایک اور شخص نے نماز پڑھی تو اس نے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا تو آپ نے فرمایا، اے نمازی دعا کرو پوری کی جائے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم لوگوں کی دعا کو قبول فرمائے، آمین۔ دوستوں، سبسکرائب و شیئر ضرور کریں۔